वेलकम बैक। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का भावलपुर गैरिजन का दौरा और ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को ऑपरेशनल, तरबियती और इंतजामी उमूर पर ब्रीफिंग दी गई। कसीरुल नौयत जंगी तैयारियों पर खुसूसी ब्रीफिंग का इनेकाद किया गया। ISPR ने बताया कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खैरपुर टामेवाली में जंगी मशकों का मुशाहिदा भी किया। लाइकुर रहमान हमें इस हवाले से अपडेट करेंगे। लाइक बताइएगा। जी बिल्कुल, खैरपुर टामेवाली में जो जंगी मशकों का इनेकाद किया गया और उसमें मुशाहिदा ये सामने आया कि इनमें ड्रोन, जदीद निगरानी के आलात, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के साथ साथ जदीद कमांड एंड कंट्रोल मैकेनिज्म और दीगर सलाहियतों का मुजाहरा किया गया। और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तरफ से जवानों के अज़्म, पेशावराना महारत और तैयारियों की तारीफ करते हुए ये कहा गया कि मुसल्लह अफवाज वतन का दिफा करने के लिए हम वक्त तैयार हैं। वतन की सरहदों का हर कीमत पर दिफा यकीनी बनाएंगे। मुस्तकबिल के हर तरह के चैलेंजेस से निमटने के लिए तैयारी की जा रही है और मुसल्लह अफवाज मुख्तलिफ शोबों में बड़ी तब्दीलियां ला रही हैं। उनकी तरफ से बताया गया कि जंग की नोयत तेजी से बदल रही है। पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज मुल्क की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए हर किस्म के खतरात से निमटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मुस्तकबिल के मैदान जंग के तकाज़ों के लिए हर सतह पर आला दर्जे की तैयारी नागुज़ीर है। मुसल्लह अफवाज में मुख्तलिफ शोबों में बड़ी तब्दीलियों का अमल तेजी से चल रहा है। जंग की नोयत बदल चुकी है और मुस्तकबिल में टेक्नोलॉजिकल मैनूवर जिस्मानी मैनूवर्स की जगह लेंगी, जिसको मद्देनजर रखते हुए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के लिए ज़हनी तब्दीली वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। फील्ड मार्शल ने कहा कि पाकिस्तान मुसल्लह अफवाज तेजी से जदीद टेक्नोलॉजी अपना रही है। इनोवेशन और इंडिजनाइजेशन बुनियादी सतून होंगे। उन्होंने रोही ई स्किल्स लर्निंग हब का भी इफ्तिताह किया, जहाँ पर जनूबी पंजाब और मुल्क भर के तलबा के लिए डिजिटल महारतों के फ़रोग के लिए ये लर्निंग हब कायम किया गया है। फील्ड मार्शल ने आर्मी पब्लिक स्कूल अब्बासिया कैंपस का भी इफ्तिताह किया और उन्होंने ये कहा कि मेयारी तालीम और किरदार साजी के लिए पाक फौज का अज़्म बरकरार है। उन्होंने EME रीजनल वर्कशॉप का दौरा किया और जहां पर उन्हें जदीद प्लेटफॉर्म्स की मेंटेनेंस, इंडिजनाइजेशन और जदीद टेक्नोलॉजी पर ब्रीफिंग दी गई। ये बताते चलूँ कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की भावलपुर गैरिजन आमद पर कोर कमांडर भावलपुर ने उनका इस्तकबाल किया। फील्ड मार्शल ने यादगार शोहदा पर हाजिरी भी दी, फूल रख के फातह खानी की और शोहदा की अजीम कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। जी ठीक है लाइक, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। खबर आपको दें कि अमेरिका की जानिब से ट्रेवल एडवाइजरी को अपग्रेड किया गया है। ये कहना है तर्जुमान दफ्तर खारिजा का। उन्होंने कहा कि अब मजीद पाकिस्तानी भी अमेरिका से पाकिस्तान का सफर कर सकेंगे। इस ट्रेवल एडवाइजरी से पाकिस्तान महफूज दिखाई देता है। साथ ही साथ उनकी जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान चाहता है सिफारतकारी के जरिए ईरानी मसले का हल हो। हम ईरान के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल के मुखालिफ हैं। सिफारतकारी ही तमाम मसाइल का हल है। खित्ता किसी भी जंग का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान तिजारती रवाबित मुस्तहकम हैं। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान मुस्बत ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान ने रवा माह गजा में बोर्ड ऑफ पीस मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत खुलूस नीयत से की। पाकिस्तान के साथ दीगर 8 मुस्लिम ममालिक ने भी गजा पीस बोर्ड में शमूलियत इख्तियार की। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की जानिब से कहा गया कि गजा बोर्ड ऑफ पीस उम्मीद की किरण है। हम मुआहिदा अब्राहिमी का हिस्सा नहीं बनेंगे। पाकिस्तान ने बैनुल अक़वामी गजा इस्तेहकाम फोर्स में शामिल होने का फैसला नहीं किया। गजा बोर्ड ऑफ पीस का मकसद गजा में क़याम अमन है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की जानिब से बताया गया कि पाकिस्तान के फलस्तीन पर मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। लाहौर में इंतजामी गफलत एक और हादसे का सबब बन गई। भाटी गेट के करीब सीवरेज लाइन में गिरी सादिया की लाश। 6 घंटे बाद आउटफॉल रोड पर सीवरेज लाइन की तलाश जारी है। जिस 10 के सीवरेज लाइन से सादिया की लाश मिली। 10 माह की रिदा की तलाश जारी है। मुतासरा खानदान की दुहाई के बावजूद जिला इंतजामिया ने हादसे से इनकार किया था। वज़ीर आला पंजाब ने तहकीकात के लिए आला सतही कमेटी बना दी। गफलत पर डायरेक्टर टीपा शबीर हुसैन और प्रोजेक्ट डायरेक्टर जाहिद अब्बास को मुअत्तल कर दिया गया। लाहौर में पेश आए अफसोसनाक हादसे ने इंतजामिया की कारकर्दगी पर संगीन सवालात उठा दिए। भाटी गेट के करीब खुले मैनहोल में गिरी खातून की लाश 3 किलोमीटर दूर आउटफॉल रोड से मिली। अहले खाना का कहना है शोरकोट की सादिया बेटी को लेकर दाता साहब आई थी। अंधेरे की वजह से माँ बेटी खुले गटर में गिर गए। मामू की बेटी ना दाता साहब सलाम करने आई है, तो वो इधर ना उसकी पहले बच्ची गिरी है, तो बाद में उसने छलांग लगाई है। बच्ची को बचाने के लिए छलांग लगाई है। हाँ यही कह रहे हैं। 10 माह की है। शोर साथ
तो वो कह रहे उस पुलिस ने पकड़ लिया उसको। हादसे के बाद मुतासिरा खानदान दुहाइयां देता रहा, मगर इंतजामिया वाक़े से ही इनकार करती रही। खातून की लाश मिलते ही मौक़िफ़ बदल गया। यहाँ जो है ना मेन होल के ऊपर ढक्कन वगैरह कोई नहीं था। जब बच्ची आई उसको पता नहीं चला, अंधेरा था, बच्ची उसमें गिर गई। फिलहाल सही पूछे तो हमें एतबार है ही नहीं। रेस्क्यू ऑपरेशन वालों ने ही ये बयान दिया है ना कि वासा वालों के साथ मिलके मेरे पास ऑन दी रिकॉर्ड है कि जी ये फेक है, सब कुछ झूठ है। मैनहोल में 2 जिंदगियां गिरने के बाद सीमेंट की स्लैब पहुंचा दी गई। हुकूमत पंजाब ने जिम्मेदारों के तयन के लिए आला सतह कमेटी बना दी, जो 24 घंटे में वजीर आला पंजाब मरियम नवाज को रिपोर्ट पेश करेगी। गफलत बरतने पर डायरेक्टर टीपा शब्बीर हुसैन और प्रोजेक्ट डायरेक्टर जाहिद अब्बास को मुअत्तल कर दिया गया। कजन और भांजी के खुले मैनहोल पर गिरने की इत्तला पुलिस को दी तो हम पर झूठ बोलने का इल्जाम लगाया गया। भाटी चौक पर खातून और 10 माह की बच्ची के अहले खाना लाहौर इंतजामिया पर बरहम हो गए। कजन ने बताया सादिया के शौहर को पुलिस ने हिरासत में लिया था। अब भी खानदान के 8 से 10 लोग गिरफ्तार हैं। रेस्क्यू एहलकार भी इनकार करते रहे कि गटर में कोई नहीं गिरा। हादसा कॉन्ट्रैक्टर की गफलत से पेश आया। कोताही करने वालों के खिलाफ एक्शन होना चाहिए। जो इतला की गई वो आए हैं उन्होंने अपने इन्वेस्टिगेशन जो है ना वो करना स्टार्ट कर दी है। कुछ टाइम के बाद उन्होंने कहा कि भाई यहाँ पे जो कुछ भी नहीं है, ये जो फैमिली है ये झूठ बोल रही है, ये जो है ना फेक है। तो फिर ये हुआ कि पुलिस वालों ने सादिया का है हस्बैंड मुर्तजा, उनको अरेस्ट किया, उसके साथ उनके कजन को अरेस्ट किया। काफी टाइम के बाद वो लाश भी मिल गई। सीधा ये कॉन्ट्रैक्टर की ये है नेग्लिजेंसी के। इसको अगर ये बैरिकेड किया जाता तो मेरा नहीं ख्याल कि ये मामला दरपेश होने थे। मेन होल के ऊपर ढक्कन स्लैब लगानी चाहिए थी, ऐसा हरगिज नहीं है। यहाँ जो वालिद और भाई हजरात आपको यहाँ पे पहुंचे, चंबा हाउस है यहाँ पे नजदीक है ना, उधर उनको बिठा लिया गया है। 4 से 5 लोग थे, अभी कोई 8-10 लोग बताए जा रहे हैं। इसने हमें कोई कॉन्टेक्ट नहीं किया। और सादिया बीबी जो हमारी भाटी गेट के करीब खुले मैनहोल में गिरकर जाबाग सादिया के चचा ने बेटी की मौत का जिम्मेदार इंतजामिया को करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इंतजामिया की नाअहली ने उसकी जान दांव पर लगा दी। पोती ताहाल लापता है। रेस्क्यू वालों ने ड्रामा कहकर ऑपरेशन रोक दिया था। अगर ऑपरेशन जारी रहता तो सादिया की जान बच सकती थी। इंतजामिया ने वाकये को संजीदा नहीं लिया और हमारा इतना बड़ा नुकसान हो गया। रोका गया था पहले, कोई जारी रहता तो उस बच्ची की जान तो बच सकती थी ना। लाश आगे जाके मिलती है, वो कहाँ से गुजर के गई, वहीं से ही गुजर के गई ना, ऊपर से तो नहीं, उधर से गटर खोल के उन्होंने डाली ना। वो काम उन्होंने बाद में किया ना सर, वही काम पहले होता तो लाश नहीं बननी थी, वो जो है मामलात नहीं होने थे। लापरवाही नजर आई ना सर हुकूमत की जानिब से, या जो भी उनको डेडलाइन मिली है कि ये फेक है, ये झूठ है, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन वो जो मामलात वो सीरियस था, लेकिन उस पे उन्होंने तवज्जो ही नहीं दी। उसी वक्त तवज्जो जारी रहती तो ये जो काम है, ये जो मामलात जान जाया हो गई हैं, ये काम नहीं होना था। अब जो उसके साथ बच्ची थी उसका अभी तक कोई अता पता नहीं है। लाश मिल सकती है तो बच्ची की लाश भी तो मिलनी चाहिए ना सर। और कोर्ट से आई हुई थी, यहाँ से जियारत के बाद फारिग होके वो घर जाने के लिए जा रहे। लाहौर में परिंदा मार्केट दाता दरबार के करीब मैनहोल में गिरने वाली 9 माह की सिदरा को ताहाल तलाश नहीं किया जा सका, जबकि मां की लाश वकुआ से 3 किलोमीटर दूर आउटफॉल रोड डिस्पोजिबल से मिली थी। इस वक्त वहां पर क्या सूरत हाल है जानते हैं। बाबर खान हमारे साथ मौजूद है। बाबर, तकरीबन 16 घंटे से जायद वक्त गुजर चुका है, क्या बताया जा रहा है? इस बच्ची को अभी तक क्यों ताहाल तलाश नहीं किया जा सका? देखिए जी, 16 घंटे का वक्त गुजर गया है और अभी तक जो बच्ची विरदा है उसे तलाश नहीं किया जा सका। 3 मुकामात पर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, लेकिन अभी तक बच्ची की तलाश नहीं हो सकी। अफसोसनाक वाकया कल पेश आया था। मैं उस मुकाम पर मौजूद हूँ जहाँ पर ये वाकया पेश है। ये मेन होल है जिसको अब टीन से ढांप दिया गया, उसे कार्डन ऑफ किया गया है और उससे पहले ये बिल्कुल खाली था और इसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ नहीं रखी गई थी। जबकि ये जो कार्डन किया गया है पर्दों के साथ भी, ये बताया मेरा कैमरामैन दिखाए, तो ये भी अब लगाया गया। जब वाकया ऐसे पेश है कि ये यादगार से फैमिली सैर करने के बाद ग्रेटर इकबाल पार्क से दाता दरबार आई है। दाता दरबार सलाम करने के बाद जब आए हैं बिल्कुल अंधेरा था, मोटरसाइकिल रिक्शा यहाँ पर खड़ा हुआ है। बच्ची जो है वो इस गटर में गिरी है, जिसके बाद जो उसकी वालदा है उसने भी उसको बचाने के लिए अंदर छलांग लगाई है। दोनों लापता हो गए और जो पुलिस की बेहिसी कह ले कि पुलिस ने यहाँ पर 4 घंटे के करीब उनको अपनी हिरासत में रखा। जो उसका खामन था मुर्तजा और दीगर जो अफराद थे, उनका ये कहना था कि ये फेक कॉल चलाई गई है, ऐसा वाकया नहीं हुआ।
ریسکیو آپریشن جو ہے وہ وقتی طور پہ شروع ہوا، لیکن پھر وہ کچھ گھنٹوں کے بعد روک دیا گیا۔ وہ جو ورثہ بھی یہاں پر آئے ہیں، ورثہ کا بھی یہی کہنا ہے کہ ابھی تک ان کے جو خاوند اور دیگر افراد ہیں ان کو حراست میں لیا گیا ہے۔ لاش بھی ہم اٹھا رہے ہیں، ایک لاش جو مل چکی ہے خاتون کی، جبکہ بچی کی لاش نہیں ملی، لیکن پولیس اسے دباؤ ڈال رہی ہے کہ وہ بیان بدلے کہ ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ تاہم ابھی تک کوئی صورتحال واضح نہیں ہوئی۔ جو رشتہ دار ہیں، رشتہ داروں کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو غفلت ہے، تمام انتظامیہ کی غفلت کے باعث یہ حادثہ پیش آیا۔ یہاں پر کوئی بھی ایسی چیز ڈھکن نہیں لگایا گیا تھا جس کی وجہ سے کوئی روک تھام ہو سکتی۔ یہاں بالکل اوپن چھوڑے گئے گٹر، اس کے علاوہ اور بھی ہیں جو کہ اوپن چھوڑے گئے ہیں، کیونکہ پرندہ مارکیٹ ڈیمولش ہونے کے بعد یہاں پر ترقیاتی کام جاری ہیں۔ ٹھیکیدار نے اس SOP کو پورا نہیں کیا، جس کے بعد یہ سانحہ پیش آیا۔ ابھی تک تلاش کی جا رہی ہے، بچی کی تلاش ابھی تک ممکن نہیں ہو سکی۔ تمام کوششیں کی جا رہی ہے، 3 مقامات پر سرچ آپریشن ریسکیو کا جاری ہے اور ابھی تک کوئی صورتحال واضح نہیں ہوئی۔ انتظامیہ جو ابھی انہوں نے مقدمہ بھی درج نہیں کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو ذمہ دار تھے ٹیپا کے افسران اور دیگر، ان کو معطل تو کر دیا، لیکن ابھی کوئی ان کے خلاف مقدمہ درج نہیں ہوا۔ کوئی مقدمہ ابھی تک اس کا درج نہیں ہوا۔ بابر خان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ وقت تو ایک بریک کا، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ سانحہ گل پلازا پر جوڈیشل کمیشن کے قیام کا معاملہ، گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کو خط لکھ دیا، جس میں گورنر سندھ نے گل پلازا میں آگ لگنے کے واقعے پر عدالتی انکوائری کی درخواست کی ہے۔ گورنر سندھ نے آگ لگنے سے قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ گورنر سندھ نے واقعے کی وجوہات، غفلت اور قانونی خلاف ورزیوں کی تحقیقات کی درخواست کی ہے۔ جوڈیشل انکوائری سے ذمہ داران کا تعین ممکن ہوگا۔ انکوائری کمیشن سندھ ہائی کورٹ کی نگرانی میں بنایا جائے گا۔ انصاف کی فراہمی اور عوامی اعتماد کی بحالی لازم ہے۔ مستقبل میں ایسے سانحات کی روک تھام کے لیے جامع تحقیقات کی ضرورت ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو گل پلازا سانحے پر سندھ حکومت کے خلاف افسران کی کارکردگی پر ناراض۔ سانحے کی انکوائری رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کر دی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کمشنر کراچی کی رپورٹ کی روشنی میں بڑے افسران کے خلاف ایکشن کا فیصلہ ہوگا۔ گل پلازا پر پیش کی گئی تحقیقاتی رپورٹ پر کمشنر خود عہدے سے ہٹا دیے جائیں گے۔ رپورٹ میں اداروں کی غفلت سامنے آئی۔ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، چیف فائر بریگیڈ افسر کو ہٹایا جائے گا۔ DG ریسکیو 1122 سمیت دیگر متعلقہ افسران کو ہٹایا جائے گا۔ رپورٹ میں فائر بریگیڈ اور ریسکیو 1122 کی ٹیم کے تاخیر سے پہنچنے کا اعتراف کیا گیا۔ کمشنر کراچی کی رپورٹ میں ریسکیو ٹیم کے پاس آلات موجود نہ ہونے کا بھی اعتراف کیا گیا۔ سانحہ گل پلازا پر وزیر اعلیٰ ہاؤس سندھ میں آج ایک اور اہم اجلاس طلب کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات بتائیں گے ہمیں سنجے سادمانی۔ بتائے گا سنجے۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ ہاؤس میں آج کیبنٹ کمیٹی کا اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اس اجلاس کی صدارت کریں گے۔ اجلاس میں گزشتہ روز ایک اعلیٰ سطح پر اجلاس ہوا تھا وزیر اعلیٰ ہاؤس میں، جس میں کچھ اہم فیصلے لیے گئے ہیں، کچھ مشاورت کی گئی ہے۔ اس حوالے سے آج اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ آج سانحہ گل پلازا کے متعلق جو حتمی رپورٹ ہے کمشنر اور دیگر اداروں کی، وہ وزیر اعلیٰ سندھ کیبنٹ کمیٹی میں پیش کریں گے، جس کے بعد غفلت برتنے والے جو افسران ہیں ان کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ ایک اور اعلیٰ تحقیقاتی کمیٹی قائم کی جائے جو سانحہ گل پلازا واقعے کی تفصیلی جانچ کرے کہ یہ واقعہ کب، کیسے، کیوں رونما ہوا، اس کے پیچھے اور اس کے محرکات کہاں ہیں، کیا نااہلی ہوئی، کہاں غفلت ہوئی، کون ذمہ دار تھا۔ تو آج یہ اجلاس ہوگا جس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ کن کو ہٹانا ہے اور کن کے خلاف کارروائی کرنی ہے۔ بہت شکریہ سنجے۔ سندھ فورینسک DNA لیب نے سانحہ گل پلازا کی پہلی 12 باقیات کے رزلٹ جاری کر دیے۔ انچارج شناخت پروجیکٹ کے مطابق مجموعی طور پر شناخت ہونے والی میتوں کی تعداد 39 ہو گئی۔ شناخت DNA سے نہیں بلکہ پروف آف پریزنس سے کی گئی۔ 12 مزید میتوں کو باقیات کی صورت میں ورثہ کے حوالے کیا جائے گا۔ DNA سے شناخت ختم ہونے کے بعد پروف آف پریزنس کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ لاشوں کے مقام کا تعین موبائل فونز لوکیشن سے بھی کیا گیا۔ مختلف شواہد کی بنا پر پتہ چلایا گیا جہاں سے اعضاء اٹھا رہے ہیں وہ کون تھا۔ کوٹ ادو کی تحصیل سرور شہید میں تیز رفتار ٹریلر 2 موٹر سائیکلوں پر چڑھ گیا۔ حادثے میں ایک ہی خاندان کے 5 بچے جاں بحق ہو گئے۔ میتیں گھر پہنچنے پر علاقے کی فضا سوگوار ہے۔ تفصیلات جانیں گے نمائندہ نوید فریاد ڈوکر سے۔
آج صبح اسکول جاتے ہوئے ایک افسوسناک واقعہ جب پیش آیا ہے چوک سرور شہید لیا روڈ پر جو تیز رفتار ٹرالا تھا اس نے 2 موٹر سائیکلوں کو کچل دیا، جس کے نتیجے میں 5 طالب علم جو ہے وہ موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ 19 سالہ عبداللہ اور 6 سالہ عبد الرحمان جو ہے وہ آپس میں بھائی ہیں، اور 17 سالہ باسط اور 9 سالہ دعا فاطمہ جو ہے یہ آپس میں بہن بھائی ہیں، جبکہ ان کا ایک کزن 15 سالہ جو عادل ہے وہ بھی اس واقعے میں جاں بحق ہوا ہے۔ کہ خاندان کے یہ بچے تھے اور گھر سے چند ہی فاصلے پر جو ہے ان کے ساتھ یہ خوفناک حادثہ پیش آیا۔ جب ہمارے اہل علاقہ سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ عرصہ دراز سے یہ روڈ خستہ حالی کا شکار ہے اور تقریباً 5 سال سے یہ روڈ کو ادھیڑ کے رکھ دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے آئے روز حادثات ہوتے ہیں۔ ڈیڈ باڈیز ہیں وہ ورسان کے گھر جو ہے وہ پہنچا دی گئی ہیں، اور ان جو بچے ہیں ان کا نماز جنازہ جو ہے وہ 5 بجے جو ادا کیا جائے گا۔ جی، بانی پی ٹی آئی کو آنکھوں کے ماہرین کی تجویز پر گزشتہ ہفتے پیمز لے جایا گیا، جہاں بانی کی تحریری رضابندی سے 20 منٹ تک طبی کارروائی ہوئی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں معمولی طبی کارروائی اور ضروری ہدایات کے ساتھ بانی پی ٹی آئی کو واپس اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا۔ وہ صحت مند ہیں اور طبی کارروائی کے دوران بھی ٹھیک تھے۔ کے طبی ماہرین ہیں، انہوں نے ان کا معائنہ کیا اڈیالہ جیل کے اندر، جس کے بعد انہوں نے یہ ریکمینڈ کیا کہ ایک معمولی طبی کارروائی کے لیے ان کو پیمز لے جانا ضروری ہے۔ گزشتہ ہفتے کی رات انہی جو آنکھوں کے ڈاکٹرز ہیں، ماہرین ہیں، ان کی سفارش پہ ان کو پیمز لے جایا گیا، اور پیمز میں ان کا آنکھوں کا مزید معائنہ ہوا، جس کے بعد تحریری طور پہ ان کی رضامندی کے بعد 20 منٹ کی طبی کارروائی ہوئی اور ان کو پھر واپس جو ہے وہ اڈیالہ جیل لے جایا گیا ضروری ہدایات کے ساتھ۔ دوران طبی کارروائی ان کی بالکل وائٹلز ہر چیز بڑی اسٹیبل تھی، ہی از ایبسولوٹلی ہیلدی، اور تمام جو قیدی ہوتے ہیں ان کو جب کوئی ایسا مسئلہ ہو تو یہ ڈاکٹرز تک رسائی اور یہ اویلیبل ہوتا ہے، تو یہ بالکل رولز کے مطابق ہے اور وہ بالکل صحت مند ہے۔ اور جو سوشل میڈیا پہ باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کی صحت جو ہے وہ بہت سیویئر ہے، نہیں، آئی تھنک بالکل الحمدللہ ہی از ایبسولوٹلی فائن، ہی از ہیلدی، اور جس طرح میں نے کہا طبی ماہرین کی رائے تھی کہ ان کو ایک معمولی طبی کارروائی کے لیے پیمز لے جانا ضروری ہے، اور وہ 20 منٹ میں طبی کارروائی پوری کر کے ان کی رضامندی کے بعد ان کو پھر واپس جو ہے وہ اڈیالہ جیل لے جایا گیا۔ یہ ہفتے کی رات کی بات ہے، اور وہ بالکل ٹھیک ہیں، اور جب یہ طبی کارروائی ہو رہی تھی اس دوران بھی وہ بالکل پرفیکٹلی۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے فوری طبی معائنے کی درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی۔ بابر ملک ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے۔ جی بابر۔ جی، بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے وکیل محمد فیصل ملک کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی ہے۔ راولپنڈی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج امجد علی شاہ کی عدالت نے عدالت کی درخواست جو دائر کی گئی اس میں موقف اختیار کیا گیا کہ بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق جو میڈیا سوشل میڈیا پر خبریں گردش کر رہی ہے انہیں خدشات اور خطرات ہیں ان کی صحت سے متعلق اڈیالہ جیل میں، جس پر ان کے ذاتی 3 معالجین کا نام دیا گیا ہے۔ ان کے ذریعے فوری طور پر عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ انہی کے ذریعے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کا فوراً طبی امداد اور طبی معائنہ کروایا جائے۔ اس استدعا پر عدالت نے اس درخواست کو نہ صرف سماعت کے لیے منظور کر لیا جبکہ فریقین کو بھی نوٹس جاری کر دیا، سماعت کل کے لیے مقرر کر دی ہے۔ جی بہت شکریہ۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے 9 مئی جی ایچ کیو حملہ کیس میں ویڈیو لنک کے خلاف درخواست پر لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے پنجاب حکومت اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس صداقت علی خان اور جسٹس طارق محمود باجوہ نے سماعت کی۔ دوران پی ٹی آئی وکیل نے کہا ویڈیو لنک پر اتنے اہم کیس کا فیئر ٹرائل ممکن نہیں، نامزد باقی ملزمان پیش ہوتے ہیں، صرف بانی پی ٹی آئی کو ویڈیو لنک پر پیش کیا جاتا ہے۔ بانی کو عدالت میں پیش کیا جائے یا جیل میں ٹرائل کیا جائے، کیس کا آدھا ٹرائل جیل میں ہی ہوا ہے۔ پنجاب حکومت کے ویڈیو لنک ٹرائل کے نوٹیفیکیشن کا کوئی جواز نہیں۔ سپریم کورٹ نے خیبر پختونخوا کے پولیس اہلکاروں کو گزشتہ تمام واجبات کا حقدار قرار دے دیا۔ راجہ محسن اجاز ہمیں اپڈیٹ کریں گے، اس حوالے سے بتائے گا۔ دیکھیے، سپریم کورٹ نے برطرف ملازم کی بحالی اور واجبات کی ادائیگی سے متعلق یہ بڑا فیصلہ جاری کیا ہے، اور سپریم کورٹ کے اس فیصلے کا منفرد آغاز بھی کیا گیا ہے جس کو جسٹس شاہد وحید کی جانب سے تحریر کیا گیا ہے۔ انہوں نے اس فیصلے کے آغاز میں انصاف کی اہمیت پر نظم درج کی ہے اور یہ لکھا ہے کہ انصاف کا سورج طلوع ہوگا تو اندھیرے چھٹ جائیں گے، اور انہوں نے رزق چھیننے کو زندگی چھیننے کے مترادف قرار دیا ہے، اور سپریم کورٹ کے فیصلے میں ولیم شیکسپیئر کا بھی حوالہ دیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ملازمین کی برطرفی کے دوران تنخواہ نہ دینا آئینی جرم قرار دیا ہے، اور خیبر پختونخوا کے پولیس اہلکاروں کو پچھلے تمام واجبات کا حقدار قرار دیا گیا ہے، اور یہ قرار دیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے اس فیصلے میں کہ برطرف پولیس اہلکاروں کو 1 ماہ کے اندر تمام بقایا جات
ادا کیے جائیں۔ سپریم کورٹ نے پولیس اہلکاروں کی اپیلیں منظور کرتے ہوئے خیبر پختونخوا سروس ٹریبیونل کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اس فیصلے میں یہ بھی قرار دیا گیا ہے کہ آئین کا آرٹیکل 9 زندگی کی ضمانت دیتا ہے، جس میں روزگار کا تحفظ بھی شامل ہے۔ غلط برطرفی کا شکار ملازم مکمل واجبات حاصل کرنے کا حقدار ہے۔ اب حاکمیت کے کلچر کے بجائے جواز کے کلچر کی ضرورت ہے۔ آئین کے آرٹیکل 10A کے تحت ہر سرکاری افسر اپنے فیصلے کا ٹھوس عقلی اور معقول جواز فراہم کرنے کا پابند ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ محسن اعجاز۔ اور خبر دیں گے آپ کو، آسٹریلیا نے پہلے T20 کے لیے پلئنگ 11 کا اعلان کر دیا ہے۔ آسٹریلیا کے 3 کھلاڑی پہلے میچ میں ڈیبیو کریں گے۔ حذیفہ خان ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے، بتائے گا حذیفہ۔ جی بالکل، دیکھیں آسٹریلیا نے پاکستان کے خلاف پہلے T20 کے لیے اپنے ٹیم کا اعلان کیا، اور جس طریقے سے توقع کی جائے تھی مشیل مارش جو ان کے کپتان ہیں وہ بھی ریسٹ کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ جارج انگلش بھی اس ٹیم میں شامل نہیں ہے، بلکہ ٹریوس ہڈ جو ہیں وہ آسٹریلوی ٹیم کی کپتانی کریں گے۔ اور 3 جس طرح آپ نے بتایا کہ ڈیبوٹنٹ ہیں جنہوں نے بگ بیش لیگ میں بہت اچھی پرفارمنس دکھائی تھی، میتھیو رینشا ہیں، جیک ایڈورڈ ہیں اور مالی بائٹمن ہیں۔ یہ وہ 3 پلیئرز ہیں جنہوں نے کافی اچھی پرفارمنس دکھائی تھی، اور ان کا صلہ ان کو ملا ہے جو پاکستان کے خلاف پہلا T20 میچ وہ کھیل رہے ہیں۔ آج شام 4 بجے میچ کھیلا جائے گا۔ جی بہت شکریہ حذیفہ۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ DGISPR کی جامعہ کراچی میں طلباء اور اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشست کا اہتمام کیا گیا۔ جامعہ کراچی پہنچنے پر اساتذہ، طلباء اور فیکلٹی ممبران نے DGISPR کا والہانہ استقبال کیا۔ خصوصی نشست کے دوران اساتذہ کا کہنا تھا بغیر تحقیقات معلومات پھیلانا معاشرتی انتشار کا باعث بنتا ہے۔ طلباء کا کہنا ہے نوجوان نسل ملک کے دفاع میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے پرعزم ہے، سوشل میڈیا پر دشمن کی گمراہ کن بیانیے کو ناکام بنائیں گے۔ DGISPR نے ہر طرح کے کوشچنز لیے، اور نہ صرف ان کے کوشچنز لیے بلکہ ان کا ایک بریف جواب بھی دیا، اور اس طرح کے انٹریکشنز آئندہ اور فیوچر میں بھی ہونے چاہیے۔ انہوں نے ہمارے بہت سارے سوالات کے بہت سارے جوابات دیے، اور ہمیں نالج پرووائڈ کی کہ ہمارے جو بھی سوالات تھے انہوں نے بالکل اچھے سے ان کے جوابات دیے۔ آج کا سیشن DGISPR کے ساتھ کافی مزیدار رہا، بہت انفارمیٹیو تھا، بہت کچھ جاننے کو سیکھنے کو ملا، جس طرح ہماری آرم فورسز ہمارے ملک کو نہ صرف بیرونی خطرات سے بلکہ اندرونی خلفشار سے بچا رہی ہیں۔ مزید اس طرح کے سیشنز ہوتے رہیں گے تو آگے آنے والی جنریشنز کے لیے بھی یہ بہت فائدہ مند رہے گا۔ میرا خیال ہے اس طرح کے سیشنز جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً ہوتے رہنے چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس طرح کے سیشنز ہماری نوجوان نسل کا ایک نیریٹو ہونے میں، جو کہ پاکستان کی بقا کے لیے بہت ضروری ہے، اس میں بہت ہی کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں۔ DGISPR کا سیشن تھا جو کہ بہت اچھا رہا، اس میں سائبر سیکیورٹی اور ڈفرینٹ جو ہے پلیٹ فارم کے بارے میں بتایا تھا۔ ایونٹ مجھے بہت اچھا لگا کیونکہ اس طرح کے انٹریکٹیو ایونٹس کروانے چاہیے تاکہ اسٹوڈنٹ کا کانفیڈینس بوسٹ اپ ہو، بنیاد و مرسوس کے بارے میں جاننا کہ کس طرح سے ہمارے سولجرز نے اور کس طرح سے سارا کام کیا اور کس طرح سے ساری جنگ لڑی۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ جون کے پہلے ہفتے میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ شعیب نظامی ہمیں اس متعلق آگاہ کریں گے، بتائیے شعیب۔ جی، وزارت خزانہ نے آئندہ مالی سال کے بجٹ سے ایک کیلنڈر جاری کر دیا ہے جس میں تمام کی تمام وزارتوں کو اور محکموں کو ہدایت کی گئی کہ 20 فروری تک اپنی تمام کی تمام معاشی کارکردگی اور جو آئندہ بجٹ کے ابتدائی تخمینے ہیں وہ فراہم کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ترقیاتی بجٹ سے متعلق بھی معلومات فراہم کریں۔ 30 مارچ سے 12 اپریل تک جو ہے وہ تمام وزارتوں کا جو بجٹ ہے اس کا جائزہ لیا جائے گا۔ 20 اپریل تک جو ہے وہ تمام کے تمام بجٹ حکمت عملی پیپر تیار کیے جائیں گے۔ اس کے بعد جو ہے اینول کوآرڈینیشن کمیٹی کا اجلاس ہوگا مئی کے پہلے ہفتے میں۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت NEC کا اجلاس جو ہے مئی کے دوسرے ہفتے میں ہوگا، اور بجٹ کے تمام دستاویز جو ہے وہ مئی کے آخری ہفتے تک مکمل کر لی جائیں گی، جبکہ بجٹ جو ہے جون کے پہلے ہفتے میں پیش کیے جانے کا امکان ہوگا۔ جی شکریہ آپ کا۔ بالائی علاقوں کی ہری بھری وادیاں، پہاڑ، درخت سب برف باری سے سفید ہو گئے۔ محکمہ موسمیات نے گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں بارش اور مزید برف باری کی پیشگوئی کی ہے۔ حسین وادیوں پر سفیدی چھا گئی، برف باری سے مناظر ایسے کہ دیکھتے ہی سردی کا احساس ہو۔ استور میں درجہ حرارت -9، کالام -8 اور اسکردو میں -9 ڈگری تک گر گیا۔ بٹگرام میں برف باری نے ہر شے منجمد کر دی، آمد و رفت مشکل ہو گئی، متعدد مقامات پر کھمبے گر گئے، بجلی کی فراہمی معطل ہے، راستوں کی بحالی کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ شانگلہ میں برف باری کے بعد بشام سوات روڈ کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا، گاڑیوں کو سنو چین لگا کر سفر کی اجازت
इजाजत दी गई। बुनेर के सयाहती मकामात पर बर्फबारी के बाद इलाके ने बर्फ की चादर ओढ़ ली। इलाका मकीन मौसम का लुत्फ उठा रहे हैं। महकमा मौसमियात ने गिलगित बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में चंद मकामात पर बारिश और बर्फबारी की पेशगोई की है। अमरीका के वस्ती और मशरकी इलाके शदीद सर्दी की लपेट में हैं। हाइपोथर्मिया और दिल का दौरा पड़ने से हलाकतें 70 हो गई हैं। मामूलात जिंदगी मुंजमद है। शिकागो में दर्जा हरारत -14 और क्लीवलैंड में -11 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। टेनेसी और मिसिसिपी में 1 लाख सार्फिन बिजली से महरूम हैं। गुज़श्ता रोज अमरीकी एयरलाइन की 653 परवाजें मनसूख और 1077 ताखीर का शिकार हुई। नेशनल वेदर सर्विस का कहना है सर्दी की शदीद लहर अगले हफ्ते तक बरकरार रहेगी। रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को में भी शदीद बर्फबारी हो रही है। बाज़ इलाकों में 50 सेंटीमीटर तक बर्फ बढ़ चुकी है। मामूलात जिंदगी मुतासर है। ट्रैफिक की रवानी में मुश्किलात दरपेश हैं। फ्लाइट ऑपरेशन भी मुतासर है। मुतासरा इलाकों में बर्फबारी का ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया। महकमे मौसमियात का कहना है बर्फबारी पूरे हफ्ते जारी रहेगी। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया के शहर साउथ एलमाउंट के कमर्शियल प्लाजा में आग भड़क उठी। धुएं ने पूरे इलाके को लपेट में ले लिया। 100 से ज्यादा फायर फाइटर्स आग बुझाने पहुंच गए। हुक्काम के मुताबिक इमारत गोदाम के लिए इस्तेमाल की जाती थी और उसमें कई धमाके हुए। आग लगने की वजह का तयन नहीं किया जा सका। हमास गजा पट्टी का इंतजाम फलस्तीनी कमीशन के हवाले करने पर राजी हो गई। हमास की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि आइंदा मरहले में टेक्नोक्रेट कमीशन के अमल को कामयाब बनाने के लिए किरदार अदा करेंगे। गजा में जंग बंदी मुआहदे पर सख्ती से अमल कर रहे हैं। इसराइल की जानिब से दोबारा जंग मुसल्लत करने और गजा की तामीर नौ में रखना के तमाम बहानों को सबूताश कर दिया जाएगा। रफाह क्रॉसिंग को इसराइली मुदाखलत के बगैर दोनों सम से खोला जाएगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं ईरान में रजीम चेंज वेनेजुएला से कहीं ज्यादा पेचीदा है। कोई नहीं जानता सुप्रीम कमांडर को हटाया गया तो कौन इक़्तिदार संभालेगा। सेनेट की ख़ारजा कमेटी में अपने बयान में रूबियो ने मजीद कहा ईरानी हुकूमत पहले से ज्यादा कमजोर हो गई है। ईरान की मईशत जवाल का शिकार है। मुस्तकबिल में ईरान में मुजाहरे दोबारा शुरू होंगे जब तक कि ईरानी हुकूमत तब्दीली या वहां से निकलने पर आमादा नहीं होती। मशरिकी वस्ता में फौजियों की मौजूदगी के बारे में मार्को रूबियो ने कहा अपने दिफा के लिए खित्ते में फौज की जरूरत है। मुज़ाकरात और दिफा दोनों के लिए तैयार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तकिल नुमाइंदे अमीर सईद ने अमरीकी सदर के बयान पर सलामती काउंसिल को खत लिख दिया। कहा बाहमी एहतराम और मफादात की बुनियाद पर मुज़ाकरात के लिए तैयार है, लेकिन दबाव डाला गया तो ईरान अपना दिफा करेगा, ऐसा रद्द अमल देगा जो पहले कभी नहीं दिया। अमरीकी सदर ट्रंप के बयानात गैर जिम्मेदाराना, इश्तियाल अंगेज और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के खिलाफ हैं। किसी भी मुसल्लह हमले या जाहरियत की सूरत में ईरान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए तमाम जरूरी इक़दाम करेगा। अमरीका गैर मुतवक्के नताइज का जिम्मेदार होगा। वक्त से पहले तूफान की पेशगोई मुमकिन हो गई। चीनी माहिरीन ने एक जदीद एआई मॉडल तैयार कर लिया है जो तूफान और शदीद बारिश के खतरात का पता 4 घंटे पहले लगा सकता है। ये दुनिया का पहला मॉडल है जो सैटेलाइट डेटा की मदद से थंडर स्टॉर्म्स और मौसमी खतरात की तवील वार्निंग फराहम करता है, यानी लोग वक्त से पहले तैयार होकर अपनी जानो माल की हिफाजत कर सकते हैं। हाजिर होंगे न्यूज हेडलाइंस के साथ रहेगा।